अस्सलामुअलैकुम K21 न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अकबर तारिक। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। पीपल्स पार्टी का साहिवाल में जबरदस्त अवामी पावर शो। बिलावल भुट्टो का बगैर नामी मुखालिफिन पर वार। कहते हैं हमारे मंशूर में गालम गलोच और नफरत की सियासत नहीं, बाकी जमातें नफरत और तकसीम की सियासत में मसरूफ हैं। पाकिस्तान मुश्किल वक्त से गुजर रहा है। अगर उनको कल हुकूमत मिला तो उन्होंने अपना हुकूमत को इसी नफरत की सियासत और इसी सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल करना है। जिनके अपने सूबे में पानी नहीं वो लाहौर में पानी की बात करते हैं। शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो की तकरीर पर रद्द अमल। कहते हैं पूछता हूं कि वो कौन था जिसने अस्पताल बनाए, मुफ्त इलाज करवाया। पॉजिटिव सोच इस मुल्क को अनफॉर्चुनेटली जो नुकसान नेगेटिव सोच ने दिया है उसने लोगों के लिए बुरा मैसेज छोड़ा है। हमें आपस में ये चीजें नहीं होनी चाहिए। कल भी आप देखें कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने अपने स्पीच में क्या कहा है। हालांकि कुछ अखबारों ने उसको या कुछ मीडिया हाउसेस ने उसको आधा रिपोर्ट किया है। उनके अगर पूरे बयान को सुने, उन्होंने कहा कि मैं PMLN के वर्कर से भी खिताब कर रहा हूं, मैं PTI के वर्कर से भी मुखातिब हूं, लेकिन हम दुश्मनी पे ना उतरे। हम उन लड़ाई झगड़ों को मतलब हम सियासी मुखालफत कर सकते हैं, हमें जो है वो इस तरह की सियासत नहीं करनी चाहिए जिसमें लोगों को एक दूसरे के खिलाफ हम रागिब कर रहे हैं, लोगों के जहनों में इंतशार फैला रहे हैं। जिस तरीके कल जलसे के बाद PMLN की लीडरशिप जो बौखलाहट का शिकार हुई है, कभी हमें एहसन इकबाल साहब तड़ियां लगा रहे हैं, कभी इनके दूसरे लोग हमें तड़ियां लगा रहे हैं। नून लीग की क़यादत पीपल्स पार्टी के गुज़िश्ता रोज के जलसे के बाद बौखलाहट का शिकार है। शरजील मेमन कहते हैं कि सियासी मुखालिफत जरूर करें लेकिन दुश्मनी पर ना उतरें। एहसन इकबाल और दीगर रहनुमा तड़ियां लगा रहे हैं। पार्टी चेयरमैन के बयान तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। आज यहाँ वज़ीर आज़म बनने के लिए नहीं आया, आज तो मैं यहाँ इलेक्शन लड़ने आया हूँ। इलेक्शन जो 10 साल यहां पर हुक्मरान रही, क्या बनाया उन्होंने KPK का? KPK में कोई नया KPK बनाया? कोई नया पाकिस्तान बनाया? कोई तब्दीली आई? कोई बेहतरी आई? बल्कि यहां पर अगर किसी ने कुछ बनाया है तो वो फिर इस मोटरवे पे जाके देखे कि नवाज शरीफ ने यहां पे क्या बनाया है। खैबर पख्तूनख्वा वाले झूठे शख्स के झांसे में आ गए। नवाज शरीफ कहते हैं कि इन जालिमों ने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया, हम दुनिया में बहुत पीछे रह गए, अब खैबर पख्तूनख्वा को संवारने का वक्त आ गया। मानसरा में नून लीग के जलसे से खिताब। चेयरमैन ने 10 पॉइंट एजेंडा दिया है जो वो इम्प्लीमेंट करेंगे जब वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बनेंगे, तो उससे अवाम की बेहतरी होगी। हम चाहते हैं कि अवाम की बेहतरी हो। अवाम ने जो नुकसान उठाया है इतने सालों में, उसमें सिर्फ इसलिए नुकसान उठाया कि हम आपस में लड़ते रहें। शायद वो थके हुए होंगे तो थकन के लिए आपको टैबलेट लेनी पड़ती है और आराम करना पड़ता है। डॉक्टर्स ने उनको बताया होगा कि आप आराम करें, तो भली आराम करें। काफ़ी माशाल्लाह बुजुर्ग हैं और काफ़ी एक्सपीरियंस हैं। मियां साहब शायद थके हुए हैं, डॉक्टर्स ने आराम का मशवरा दिया होगा। आगा सिराज दुरानी का तंज। कहते हैं इंतखाबात के मुलतवी होने की ख्वाहिश वही रहेगी जो पाकिस्तान की तरक्की नहीं चाहता। इलेक्शन में ग्राउंड सबके लिए खुला है। पिछले 10 साल में यहाँ पर हमारे मुखालिफ की हुकूमत थी। 10 साल में अगर एक मंसूबा है जो खैबर पख्तूनख्वा जो दिखा सकता है, जिसका नाम ले सकता है, वो हजारा मोटरवे भी नवाज शरीफ साहब ने बनाई थी। किसने बनाई थी? हजारा मोटरवे के अलावा कोई काबिल जिक्र मंसूबा है तो हाथ उठा के बता दो मुझे, है या नहीं है?
مخالفین اپنے اعمال کا نتیجہ بھگت رہے ہیں. مریم نواز کہتی ہیں کہ بلین ٹری سونامی والے درختوں کی لکڑی تک بیچ کر چلتے بنے. مجھے افسوس ہے کہ اس انسان نے آپ کا بھلا نہیں سوچا. مانسہرہ میں نون لیگ کے جلسے سے خطاب. پیپلز پارٹی کو ووٹ دینا نفرت اور تقسیم کی سیاست کو دفن کرنے کے مترادف ہوگا. آصف بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری کا 10 نکاتی ایجنڈا پاکستان کے تمام مسائل کا حل ہے. پارٹی کارکنان سے لاہور میں ملاقات کے دوران اظہار خیال. جالوں کو انتخابی مہم مزید تیز کرنے کی ہدایت. انتباہ کرنا ہے ان تمام لوگوں کو ملک کے اندر اور باہر کہ وہ اس طرح کی سرگرمیوں سے باز آ جائیں. آئین ہے اور قانون ہے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اس پر کارروائی کر رہے ہیں اور کریں گے. اس حوالے سے جو متعلقہ ادارے ہیں، FIA ہے، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ہے، اور جو مجاز ادارے ہیں وہ اس پر اپنی کارروائی جاری رکھے ہوئے ہیں. تفتیش بھی ہو رہی ہے اور کئی سو جو اکاؤنٹس ہیں وہ مانیٹر کیے گئے ہیں جن کے خلاف کارروائی ہوگی. مقررہ وقت پر الیکشن میں شک و شبہ نہیں رہنا چاہیے. نگراں وزیر مرتضیٰ سولنکی کا واضح پیغام. کہتے ہیں سوشل میڈیا پر ججز مخالف مہم پر کارروائی شروع کر دی. نمائندہ FIA احمد شمیم زادہ کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا پر انتشار پھیلانے والوں کے خلاف کارروائی کریں گے. نوجوان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کون سا کنٹینٹ آپ نے آگے کرنا ہے اور کون سا نہیں کرنا، اور کیا اس کے دورس نتائج ہیں اور اس کی ریپرکشنز ود ریفرنس ٹو کہ آپ ایک کنٹینٹ کو پھیلا رہے ہیں فیملی پر یا ادر لوگوں کی فیملیز پر یا ہماری نیشنز پر کیا کیا ہو سکتا ہے. لیکن سوشل میڈیا میں ینگسٹرز اور بہت سارے لوگوں کو نہیں پتہ، انجانے میں وہ ایسی چیزیں شیئر کر دیتے ہیں جس کے وہ لانگ ٹرم میں نقصانات اٹھاتے ہیں. ہمارے کو یہاں پہ شفٹ ہوئے تقریباً 7 سے 8 سال ہو گئے، اور اس سے پہلے سے جو لوگ شفٹ ہوئے ہیں وہ بھی یہی بولتے ہیں کہ بھائی ہمارے لیے کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے. نہ گیس ہے نہ پانی ہے، کچھ نہیں. ترقیاتی کام کوئی نظر نہیں آیا. کوئی میرے کو یہاں رہتے ہوئے کوئی 10 سال ہو گئے، 10 سال میں نے کوئی ترقیاتی کام نہیں دیکھا یہاں پہ. ٹوٹی سڑکیں اور جگہ جگہ سیوریج کا پانی. سرجانی کے حلقے این 245 کا حال برا. آئندہ الیکشن امیدواروں کے علاقے میں دھڑ دھڑ کارنر میٹنگز. عوام سے مسائل حل کرنے کے وعدے. 5 سال پہلے آنے والوں کو کبھی دوبارہ نہیں دیکھا، مکینوں کا شکوہ. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا واٹر کارپوریشن کے مرکزی دفتر کا ارساس کا دورہ. میئر کراچی اور چیئرمین واٹر کارپوریشن بیرسٹر مرتضی وہاب سے ملاقات. CEO انجینئر اسد اللہ خان اور دیگر بھی موجود تھے. فراہمی نکاسی آب کی بہتری کے اقدامات پر تفصیلی گفتگو. یہ ٹیکنالوجی بیسڈ. ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہوئی کہ کراچی میں ابھی تک سیف سٹی نہیں کر سکا. لاہور والے ہم سے آگے چلے گئے اور ان میں اب یہ کہ ان کا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بندے کو پکڑنا نہیں پکڑے گا، اس کی پکچر ہوگی، اس کے گھر چلا جائے گا. ذرا کراچی کی بد نصیبی ہے کہ یہاں سیف سٹی جیسا پروجیکٹ نہیں. IG سندھ رفعت مختار راجہ کہتے ہیں کہ اب کوشش کر رہے ہیں کہ جدید ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھایا جائے. امن و امان سمیت تمام ملک کی ذمہ داری پولیس پر ڈال دی جاتی ہے. منشیات کے عادی افراد کو سنبھالنا بھی ہماری ذمہ داری بن گئی ہے. چنچی رکشے غیر قانونی ہیں، اسے ریگولیٹ کرنے کے لیے کمیٹی بنا دی ہے. DIG ٹریفک اقبال دار. کراچی میں شوہر نے بیوی بچوں کو قتل کر کے خودکشی کر لی. ایئرپورٹ کے قریب فلیٹ سے 5 کی لاشیں برآمد. بچوں اور غزہ میں اسرائیل کے شفاقانہ حملے جاری. تازہ حملوں میں مزید 343 فلسطینی شہید، مزید 573 افراد زخمی بھی ہوئے. شہداء کی تعداد 25,474 سے تجاوز کر گئی ہے. عثمان خواجہ غزہ کے بچوں کے لیے میدان میں آ گئے. اپنے
شوز غزہ کے بچوں کی امداد کے لیے نیلام کرنے کا اعلان. شوز کی تمام آمدنی سیو چلڈرن آف غزہ کے لیے مختص ہوگی. پاکستانی نژاد آسٹریلوی کرکٹر کا موقف. Si on t'attrape, c'est terminé. Tu seras tout seul. Tu comprends ça? اور ہالی ووڈ ہارر تھرلر مووی دی اینیمل کنگڈم کا ٹریلر جاری. فلم جلد ہی سینما گھروں کی زینت بننے والی ہے.